اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے پانی چاہے بارش آئے یا نہ آئے، اسلام میں یہ قرآن کی آیت ہے، وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا يؤمنون. یہ خود یہ جملہ کیا ہے کہ اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ ہم نے ہر چیز کو پانی سے زندہ کیا ہے، کیا تم ایمان نہیں رکھتے ہو؟ پانی ہر چیز کی زندگی ہے، ٹھیک ہے، اور جو چیز زندگی اور آب حیات ہوتی ہے اس کو یقینی بات ہے کہ ہمیں اس کی حفاظت میں اور اس کے استعمال میں، حتیٰ یہ جو آج ہمارے پاس اسلام کی حدیثیں ہیں کہ وضو میں، غسل میں یا دوسری چیزوں میں جو پانی کا زیادہ استعمال کرتا ہے، پیغمبر کہتے ہیں مجھ پر ایمان نہیں رکھتا ہے. مثال کے طور پر کہا کہ اتنے میں پانی، اتنے لیٹر میں پانی میں غسل کر لینا چاہیے، بس ایسے میں وضو کر لینا چاہیے. تو اسلام نے تو چاہے کٹوتی ہو یا نہ ہو، بارش کا سیزن آئے یا نہ آئے، ہر وقت پانی کے استعمال میں احتیاط برتنے کی کا حکم دیا ہے، ٹھیک ہے. تو ہمیں تو ہمیشہ، اسلام تو کسی بھی چیز کو برباد اور اسراف کرنے کا قائل نہیں ہے، اس کا زیادہ استعمال کرنے کا قائل نہیں ہے، جتنی ضرورت ہو اتنا استعمال کرنے کی بات کہتا ہے، تاکید کرتا ہے. تو پانی تو انمول چیز ہے، اگر واقعی جو ہے پانی نہیں ملے گا تو سب چیز کی زندگی داؤں پر لگ جائے گی. تو اسلام تو اس کے بارے میں بہت شدید طور پر احتیاط کرنے کی بات کرتا ہے اور کہتا ہے کہ جتنا ممکن ہو سکے پانی کی حفاظت کرو.